अस्सलाम वालेकुम जी, मैं रशीद बलोच। आप देख रहे हैं दरून टीवी। बलूचिस्तान में सियासत की कोई ऐसी गर्मा गर्मी हमें नज़र नहीं आई है, लेकिन एक दो दिनों से ऐसे लग रहा है कि जैसे कि सरदार अख्तर मेंगल ने एक्टिविटी शुरू कर दी है। क्योंकि जब से ये हुकूमत बनी है उसके बाद हालात का पता नहीं चल रहा है कि कब किस वक्त क्या करवट बदले। कुछ ये समझ रहे हैं कि शायद 2-3 महीने के बाद इलेक्शन हो, कुछ नवंबर तक की बात कर रहे हैं। ये तमाम सूरत हाल है सियासी हवाले से। लेकिन इस सियासत से इलेक्शन से पहले बलूचिस्तान में जो सेटअप बनना था वो अभी तक नहीं बन पा रहा है। वो इसलिए बन नहीं पा रहा है कि पीटीआई की जो हुकूमत में सदर या पंजाब में जो हलचल मच रहा है सियासत का, वज़ीर आला ने एतमाद का वोट ले लिया, लेकिन अभी तक उसकी अलबर्दारी नहीं हुई। वो भी आज सुनने में आया है कि गवर्नर पंजाब साहब ने एक छोटा सा एक नोटिस अपने दफ्तर के बाहर लगा दिया है। उसमें कहा है कि जी मैं इत्काफ में बैठा हूँ, अभी जो अलबर्दारी होगी वो ईद के बाद होगी। शायद यही वजह है कि बलूचिस्तान में गवर्नर की तब्दीली भी तातुल का शिकार हो गई है। हमने मालूमात ली हैं इधर उधर से, तो ये मालूम हुआ है कि गवर्नर के लिए बीएमपी पर जो है वो फैसला हो चुका है कि गवर्नर बीएमपी का होगा, और बीएमपी का से जो गवर्नर होगा, तो जो मेरी इतलात हैं उसमें अब्दुल वली काकड़ साहब का नाम जो है फ़ाइनल कर लिया है बीएमपी ने। हालांकि इससे कबल मैंने अपने प्रोग्राम में कहा था कि अब्दुल वली काकड़ साहब फेवरेट हैं बीएमपी का, और उन्होंने नाम दे दी है। लेकिन बाद में सोशल मीडिया में जान मोहम्मद दश्ती साहब का नाम भी आया, वायरल होता रहा। लेकिन अनफॉर्चुनेट आप कहें, जो भी कहें, अचानक कहें या कोई साजिश, जो भी आप उसको कह सकते हैं, कि हमारे सीनियर जर्नलिस्ट हैं अनवर साइदी साहब, उनका नाम भी सोशल मीडिया में गर्दिश करता रहा। खैर मैंने फ़ोन किया, उनसे रब्ता किया, तो पूछा कि जी आप गवर्नर बन रहे हैं, तो उनकी हंसी छूट गई। उन्होंने कहा मुझे तो नहीं पता है मुझे कौन गवर्नर बना लेगा। पर सोशल मीडिया के जो फॉरवर्डिंग जो मैसेजेस होते हैं उस पर ज़्यादा जो कारीन है उनसे मैं कहना चाहूँगा कि वो उनको बिलीव नहीं करें उस पर, और उसको फॉरवर्ड भी ना करें, क्योंकि जब फॉरवर्ड करेंगे तो ये फैलता जाएगा। तो ये मैंने कहा ये थोड़ा क्लियर कर लूँ कि अनवर साइदी साहब हैं, जान मोहम्मद दश्ती साहब का कोई बीएमपी की जानिब से या जनरली पीपल पार्टी की जानिब से जो कहा जा रहा था कि अनवर साइदी साहब होंगे, ये दोनों बातें गलत हैं, सही नहीं है। जो हमने इतलात ली है, मुमकिन ना हो, लेकिन जो हमारी इतलात हैं उसमें यह है कि दोनों नाम नहीं है। बीएमपी की जानिब से अब्दुल वली काकड़ साहब का नाम फाइनल हो चुका है। और फिर एक बात बीच में एक मौजू बल्कि ज़ेर बहस रही बलूचिस्तान में कि मौजूदा वज़ीर आला मीर अब्दुल कुद्दुस बिज़नजो के ख़िलाफ़ शायद कोई तहरीक अदम एतमाद आए, यहाँ पे हुकूमत की तब्दीली हो। इस बारे में भी मैंने इतलात 2-3 दिन से मैं इतलात ले रहा था, जमा कर रहा था, तो मुझ पर मेरी जो इतलात है उसमें कहा जा रहा है कि मीर कुद्दुस बिज़नजो की जगह कोई मुतबादिल नहीं आ रहा। और मरकज़ में जो सेटअप आया अपोजिशन जमातों का जो अब हुकूमत में है पीडीएम का, तो वो सेटअप के ज़रा कि 2 जमातें हैं वो बलूचिस्तान में, एक बीएमपी है, दूसरा जेयूआईएफ है। अब इतलात ये आ रही हैं कि ये दोनों जमातें मौजूदा काबीना जो है, मौजूदा हुकूमत जो है, उसका हिस्सा बनेंगे। उसमें 4 वजारतें बीएमपी को दी जाएंगी और 4 वजारतें जेयूआईएफ को दी जाएंगी, और दोनों पार्टियों को फिर एक एक मुशीर भी दिया जाएगा। तो इससे पहले ही कहा जा रहा था कि शायद हुकूमत की तब्दीली हो और उसके बाद बीएमपी और जमीयत जो है हुकूमत में शामिल हों। लेकिन अब जो अपडेट जो मैं आपको बता रहा हूँ उसमें यह है कि मीर कुद्दुस बिज़नजो की तब्दीली नहीं हो रही है, उनकी यही काबीना रहेगी, यही हुकूमत रहेगी, और उसमें जमीयत और बीएमपी जो है वो हुकूमत में शामिल होंगे। इसमें आप ये देखेंगे कि जो मीर कुद्दुस बिज़नजो मुखालिफ ग्रुप बाप के अंदर जाम साहब हैं, जाम कमाल ख़ान साहब, अकबर आसकानी साहब, ज़हूर बुलैदी साहब या आरिफ मोहम्मद हसनी साहब, ये कुल के सामने नज़र आए। लेकिन सुनने में ये भी आ रहा है, इतलात ये भी हैं कि अकबर आसकानी और वज़ीर आला बलूचिस्तान के अंदर जो नाराज़गी थी वो ख़त्म हो गई है, और रात को अकबर आसकानी ने एक अफ्तार पार्टी दी थी वज़ीर आला बलूचिस्तान के एजाज़ में।
تو یہ صورتحال ہے کہ مطلب جب اکبر اشکانی نے دیکھا کہ جی جو دال نہیں گل رہی دوسری جانب سے، وہ دوبارہ انہوں نے کیمپ جوائن کر لی ہے. اور یہ بھی سننے میں آ رہا ہے کہ ظہور بریلوی صاحب ابھی پچھتا رہے ہیں کہ انہوں نے کہیں اپنے نجی جو محفلیں اس میں انہوں نے کہا کہ جی میں نے ایک مخالف مہم موجودہ وزیر اعلیٰ کے خلاف جو شروع کی تھی وہ میرے سیاسی فائدے میں نہیں ہے. میں سمجھ رہا تھا کہ شاید مرکز میں کوئی تبدیلی آ رہی ہے تو اس کے بعد بلوچستان میں بھی تبدیلی آئے گی، تو اس لیے میں مخالف جو گروپ ہے جام کمال خان صاحب کا جو گروپ ہے وہ میں نے جوائن کر لیا، لیکن اس میں مجھے کوئی خاص فائدہ نہیں ہے. خاص فائدہ کیا بلکہ نقصان ہی ہے، کیونکہ وہ سینئر منسٹر تھے، ان کا عہدہ ان سے چلا گیا. تو یہ نقصان ظاہر ہے کہ ان کا ہوا ہے. ابھی نئی تبدیلی تو ہونے نہیں جا رہی، تو جب نئی جو اسپیس ظہور بریلوی صاحب نے خالی کی ہے تو وہ ظاہر فل کرے گا ابھی بی ایم پی اس کو. جب بی ایم پی فل کرے گا تو اس کے اپنا جو علاقہ ہے جو حلقہ انتخاب ہے وہاں پہ بی ایم پی کا آلریڈی ایک اچھا خاصا ایک حلقہ ہے، ایک ووٹ بینک ہے. اس میں اگر ایک وزارت اگر بی ایم پی وزارت میں آئے گی یا حکومت میں آئے گی وہاں پہ تھوڑا بہت کام کرے گی تو ظہور بریلوی صاحب کو وہاں پہ نقصان دے سکتی ہے بی ایم پی. تو اس وجہ سے شاید وہ تھوڑا بہت پریشانی کا اپنا اظہار کر رہے ہیں. گورنر کا جیسے میں نے آپ کو کہا کہ عبدالولی کاکڑ صاحب بی ایم پی کی جانب سے بالکل کلیئر ہوا ہے اور یہ جمعیت بھی اس میں مان چکی ہے. پھر آپ ایک چیز اور بھی دیکھیں گے کہ جام صاحب کے جو گروپ کے لوگ تھے یہ شروع میں عدم اعتماد کی باتیں اس طرح کر رہے تھے، لیکن آپ دیکھیں گے کہ گزشتہ 10-15 دن گزرے ہیں اس میں نہ جام صاحب اس حوالے سے کبھی مطلب اس نے کوئی عدم اعتماد کی بات کی ہے، نہ ظہور بریلوی پہلے بات کرتے رہے ہیں اپنے سوشل میڈیا میں بھی کہتے رہے ہیں، عارف محمد حسنی بھی کہتے رہے ہیں، لیکن وہ بھی اب خاموش ہو گئے ہیں. اس کے علاوہ سردار یار محمد رند صاحب بھی اسلام آباد گئے تھے، وہاں پہ آصف علی زرداری سے ملاقاتیں ہوئی اس کی. پھر جو ہے مولانا فضل الرحمن صاحب سے بھی وہ ملے. ان کی بھی ایک ظاہر ہے کہ خواہش تھی کہ بلوچستان میں تبدیلی آئے، تو وہ شاید ابھی ان کو بھی سمجھ آ گئی ہے کہ یار فی الحال کوئی تبدیلی کے آثار نظر نہیں آ رہے ہیں، تو وہ بھی خاموش ہو گئے ہیں. جب جام کمال خان اور یار محمد رند صاحب اسلام آباد سے کوئٹہ پہنچے تو بہت سے جو سیاسی حلقے ہیں یا جو صحافی حلقے ہیں، صحافتی حلقے، وہ بھی یہی سمجھ رہے تھے شاید کہ کوئٹہ میں ایک سیاسی گہما گہمی دوبارہ شروع ہو، یہاں پہ پریس کانفرنس ہوں، میٹنگز ہوں، مطلب کہ اللہ گلہ شاید شروع ہو. لیکن ہم نے دیکھا کہ جام کمال خان صاحب جب کوئٹہ آئے تو اس کے بعد سے اب تک جو میں آپ سے بات کر رہا ہوں کوئی ہفتہ 10 دن گزرے ہیں، تو ان کی طرف سے کوئی ایسا ایک اسٹیٹمنٹ جنرل اسٹیٹمنٹ تک نہیں آیا. تو یہ میرے خیال میں جو اطلاعات ہیں اور وہ اس لیے ہیں کہ تبدیلی کا جو شروع میں چھوٹی ہوا چل پڑی تھی وہ رک گئی ہے. اس کی وجہ سے باقی جو میر قدس بزن جو مخالف دڑا ہے باپ کا، وہ انہوں نے بالکل خاموشی اختیار کر رکھی ہے. حالانکہ اگر آپ دیکھیں کہ مرکز میں جو میر قدس بزن جو مخالف دڑا ہے اس کے لوگ زیادہ ہیں. خالد خان مگسی کی سربراہی میں اور جو ان کا پارلیمانی جو گروپ ہے وہ تمام کے تمام جام کمال خان صاحب کے گروپ میں ہیں، اس کے دھڑے میں، اور میر قدس بزنجو کے گروپ میں نہیں ہے. اسرار ترین کے علاوہ اسرار ترین کا سنا ہے کہ وہ میر قدس بزنجو کے گروپ میں ہیں، باقی جام کمال خان کے ساتھ ہیں. لیکن اس کے باوجود اتنے ایک اکثریت ہونے کے باوجود مرکز میں وہ اپنی بات نہیں منوا سکے بلوچستان میں حکومت کی تبدیلی کا. تو اب تک جو تبدیلی نہیں ہو پا رہی ہے اس کا کریڈٹ بھی سردار اختر مینگل کو جاتا ہے. سردار اختر مینگل نے یہ کنوے کیا ہے ایک بات آصف علی زرداری کو اور مولانا فضل الرحمن کو کہ جی ہمارے پاس متبادل کیا ہے، چلیں اگر آپ کہتے ہیں کہ میر قدس بزنجر کو ہٹانا ہے تو آپ بتا دیں کہ متبادل آپ نے کس کو وزیر اعلیٰ بنانا ہے. بار بار بی ایم پی اور جے یو آئی ایف باپ کے لیے کیوں استعمال ہوں؟ ایک وزیر اعلیٰ آیا ہے تو ٹھیک ہے، اس کے ساتھ اگر چلنا ہے تو اسی کے ساتھ پھر چلیں گے، اور
اگر کابینہ میں بھی شامل ہونا ہے تو میرے کو دربزنجو کے کابینہ میں شامل ہونا ہے. ہمارا کیا سارے درد ہے کہ ہم دوبارہ باپ کے لیے دوبارہ ایک کمپین چلا لیں, ایک وزیر اعلیٰ کو نکال لیں, دوسرا باپ کا ہی وزیر اعلیٰ لائیں. یہ تو اس کا کوئی تک نہیں بنتا, کوئی سمجھنے والی بات نہیں ہے. اس لیے یہ میسج جو ہے جو سردار اختر مینگل نے دی تھی JUIF کو, تو وہ مولانا فضل الرحمان بھی اس بات کو سمجھ گئے ہیں. تو اسی حوالے سے جب ہم جمعیت سے بات کرتے ہیں تو وہ یہاں کے پارلیمانی گروپ سے بلوچستان کے, تو وہ بھی میر قدس بزنجو کے تبدیلی کے حق میں نہیں ہو. کہتے ہیں ہم اسی کابینہ کا حصہ بنیں گے. یہ خواہش ہے جمعیت کا, بہت زیادہ خواہش ہے کہ ہم کابینہ کا حصہ بنیں, ہمیں وزارتیں ملیں. تو اس بات پہ وہ ضرور اپنی مرکزی لیڈرشپ کو اور آپس میں جب وہ بیٹھتے ہیں تو وہ اس بات پہ 100% ایگری ہیں کہ ہم نے کابینہ میں شامل ہونا ہے. وہ اسی کابینہ میں وہ شامل ہوں گے تاکہ وہ جن کی خواہش ہے کابینہ میں شامل ہونے کی وہ پوری ہو. BMP کا تھوڑا سا درمیانہ وہ ہے مائنڈ ہے, تھوڑا وہ سمجھتے ہیں کہ ہونا چاہیے نہیں ہونا چاہیے. بلکہ زیادہ اطلاعات یہی ہیں کہ BMP بھی موجودہ کابینہ میں شامل ہوگی, اور پھر اس کے بعد میر قدس بزنجو کا گروپ, BMP اور جمعیت, ان کا ایک مخلوط حکومت آنے والا عید کے بعد تقریباً 8-10 دنوں میں جو ہے وہ بننے جا رہی ہے. اپنے دوست رشید بلوچ کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ, اور ساتھ میں ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کریں.